مال کے حقیقی کے لیے جو کائنات کا مالک اور خالق ہے، اور بے پناہ درود و سلام نبی کی مسلسل لمبی رات پہ جو وجہ تخلیق کائنات ہے۔ یہ شاہ صاحب جو ہیں یہ چھوٹے بھائی ہیں، برکتدار ہیں، یہ کوئی زیادہ ہی بڑھا چڑھا کے بیان کر دیتے ہیں، ایسی کوئی زیادہ ہی ان کی طرف توجہ نہ دیں کہ ہر بندہ رسپانسبل ہے اور اسے اپنی رسپانسبلٹی کو پورا کرنا۔ اب یہ لوگ پیچھے بچیاں بیٹھی ہیں، ان کو بھی اور ان کو بھی میری گزارش ہوگی کہ دو چار منٹ میں زیادہ سے زیادہ لوں گا، زیادہ نہیں لوں گا، تو وہ جو الفاظ میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ تجربات کی بھٹی میں سے نکلے ہوئے ہیں۔ انہوں نے 40-45 سال کی محنت کے بعد وہ الفاظ پیدا ہوتے ہیں، تو میں آپ سے کہوں گا، ابھی بھی میں بچیوں کے رویے دیکھ رہا ہوں کہ وہ ٹھیک نہیں ہے، اور میرا پرابلم ہے کہ میں کلاس کو مینج کر کے کام بات کرتا ہوں، اور میں نے ساری عمر یہی سیکھا، اور کئی محافل میں آپ مجھے دیکھ چکے ہوں گے کہ میں بڑا سخت استاد ہوں، میں بالکل نرم استاد نہیں ہوں، حتیٰ کہ میں بچوں کو ٹانگیں بھی نہیں ہلانے دیتا، میں کہتا ہوں یہ وائبریشن بند کرو اور وہ کام کرو جس کے لیے تم حاضر ہوئے، اور ہر کام اپنے وقت پہ ہونا چاہیے۔ اگر وقت پہ یہ جو چند جملے مجھے بولنے پڑتے ہیں نا، کہ میں بے شمار کوشش کرتا ہوں کہ یہ مجھے بولنے نہ پڑے، اگر تو میں روز خطاب کروں تو میرے آنے سے پہلے سارے مجسمے موجود ہوں، لیکن میں اتفاق ہے میں روز خطاب نہیں کر سکتا، اور اساتذہ اکرام کرتے ہیں، اب مجھے لگتا ہے کہ میرے بچے میری بات سنیں گے انشاءاللہ، تو میں ان پتھروں کو، ان سخت ترین پتھروں کو خوبصورت مورتیاں بنانے کا فن جانتا ہوں، اور ان خوبصورت مورتیاں بنانے کے لیے بڑے سخت اوزاروں کا سہارا لینا پڑتا ہے، کہیں پہ چھینیاں استعمال کرنی پڑتی ہیں، کبھی پہ ہتھوڑے استعمال کرنے پڑتے ہیں، کبھی پہ گرائنڈر استعمال کرنے پڑتے ہیں، میک اپ کے لیے نہیں، کانٹ تراش کے لیے، وہ بھدے پتھر جو کسی کو لگے تو اس کا سر پھاڑ دے، ان کو خوبصورت مورتی کی شکل دینے کے لیے، وہ جو فن تعمیر ہے اس کا سفر ہم نے آج سے 40-45 سال پہلے کیا، اور آج سے 40-45 سال قبل جو ہنر تھا، اور 40 سال کے اندر اس ہنر نے جو کروٹیں لی، جو تبدیلیاں آئیں، جو اس کے اندر ایڈوانسمنٹ ہوئی، جو ان کے اندر رانائیاں پیدا ہوئیں، اللہ کا فضل ہے کہ ان سب سے ہم واقف ہیں۔ میرے اساتذہ اکرام اور ہمارے پرنسپل صاحب اور ہماری ٹیم الحمدللہ ایک بے پناہ خوبصورت اور تجربہ کار ٹیم ہے، اور میں ان کو آج کی محفل کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آج سلام کرنا چاہوں گا اور مبارکباد دینا چاہوں گا۔ نام بجائیے تالیاں، یہ بج جائے گی، خود ہی بج جائے گی، تالیاں مت بجاؤ، تالی وہ ہوتی ہے جو بج جائے، بجائی جائے گئی تالی تالی نہیں ہوتی۔ اب سوال یہ ہے کہ ہمارا سفر پرانا ہے، لمبا ہے، ہماری کچھ پرانی باتیں ہیں وہ اتنی جلدی ہضم نہیں ہوتی، اس کو ہضم کرنے کے لیے تگڑا ہاضمہ چاہیے، اور میں یہ چاہوں گا کہ سخت الفاظ ضرور ہوں گے، میں تمام اساتذہ کو آج کی محفل میں یہ ہدایت کروں گا کہ اگر آپ کلاس میں پڑھانے جاؤ، میں رب سے بھی ان کو بتاتا ہوں کہ کلاس کے ایٹماسفیئر کیا ہونا چاہیے، تو یہاں ہمارے ہاں
हालात बदले हुए हैं, मैं उसके ऊपर बात नहीं करूंगा। मैं अपनी बच्चियों को मुबारकबाद दूंगा और डिग्रियां इन्होंने ली उसके लिए मुबारकबाद दूंगा। एक मेरा बड़ा ही प्यारा बच्चा था, ढीला ढाला, जिसे चला भी नहीं जा रहा था, पता नहीं इतनी बड़ी डिग्री का बोझ कैसे आप लोगों ने उसके ऊपर डाल दिया। उसने आके कहा कि मैंने डिग्री की नहीं, हो गई डिग्री, मैंने की नहीं डिग्री हो गई। तो आप ये डिग्री हो गई जो है, इसकी बड़ी लंबी तफसील है मेरे पास। मैं बस प्यार करूंगा और मुबारकबाद दूंगा कि कभी लोग हंसते हैं, कभी हंसी निकल जाए। तो उसकी डिग्री हो गई है, उसके होने की मुबारक है। जिन्होंने डिग्री की है उनको करने की मुबारक हो। डिग्री अपनी अपनी भाई, असली हो या जाली हो, डिग्री डिग्री होगी, ली जाए या मिल जाए डिग्री डिग्री हो। ये आप लोगों ने सुना होगा, बड़ा मशहूर मकबूला। तो इंसान तीन वक्तों में सुन लीजिए, दो चार जुमले ना छेड़ो बेटा, ये मोबाइल मोशन बंद करो,